السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے مسلمان بھائیوں، آپ اور ہم کہتے ہیں نا کہ میں نماز نہیں پڑھتا، جو ہوگا بعد میں دیکھا جائے گا۔ بھئی کیا دیکھا جائے گا؟ آپ تصور کرو، جب ہم پل صراط پر سے گزر رہے ہوں گے اور جو نماز پڑھنے والے ہوں گے وہ ایسے گزر رہے ہوں گے جیسے وہ آنکھ بند کریں گے اور خود کو اپنے آپ جب آنکھ کھولیں گے تو خود اپنے آپ کو جنت میں محسوس کریں گے۔ اور جو بے نمازی ہوگا، پل صراط تو وہ ہے کہ جو بال ہیں نا ہمارے، ان سے زیادہ باریک، تلوار سے زیادہ تیز۔ اور جو بے نمازی ہوگا وہ اندھیرا ہوگا زور سا، اور وہ بے نمازی وہاں سے کٹ کٹ کے گر رہا ہوگا نیچے جہنم میں۔ تو میرے بھائیوں، آپ بھی سنبھل جائیں، نماز کو پابندی سے ادا کریں، اللہ پاک کو راضی کر لیں۔